प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे सवाल का जवाब जानेंगे जिसने सदियों से लोगों को हैरान किया है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा की शुरुआत कब और कैसे हुई? और वो काबा शरीफ जिसे अल्लाह के हुक्म से सबसे पहले फरिश्तों ने बनाया था, फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसे बनाया और उनके बाद उनके बेटे हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने इसे दोबारा तामीर किया। इसके बाद जब तूफान नूह आया तो काबा भी तबाह हो गया, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इसे फिर से तामीर किया। उस पाक खानाए काबा में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा की शुरुआत कैसे हुई और ये 360 बुत आखिर आए कहां से? क्या आपको ये जानने की ख्वाहिश है? तो सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें छिपी है कई कीमती बातें जो आपके नॉलेज को बढ़ाएंगी। प्यारे दोस्तों, दुनिया में आज ऐसे बहुत से मजहब हैं जिनके मानने वाले ये मानते हैं कि खुदा एक है, वो जात सिर्फ एक ही है जिसने कायनात को बनाया, यानी यूनिवर्स को बनाया। इस नजरिए में इस्लाम सबसे आगे है। बाकी दूसरे मजहबों में यहूदियत, ईसाईयत, बौद्ध मत, जैन मत और सिख मत वगैरह हैं, जिन सब का ये मानना है कि कायनात को बनाने वाला एक ही है। लेकिन इन लोगों ने अल्लाह के साथ दूसरों को शरीक ठहरा दिया और दूसरों की पूजा करने लगे। आज दुनिया में ऐसी कौमें बड़ी तादाद में मौजूद है जो अल्लाह ताला को भूल बैठी है और अल्लाह को छोड़कर बुतों और मूर्तियों की पूजा में लगी है। याद रखें, बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा कुफ्र और शिर्क है। ये कुफ्र और शिर्क उन संगीन और बड़े गुनाहों में से एक है जिन्हें अल्लाह ताला कभी माफ नहीं करेगा। अल्लाह ताला दूसरे गुनाहों को अपने फजलो करम से माफ कर सकता है, लेकिन बुत परस्ती, मूर्ति पूजा और कुफ्र और शिर्क को तौबा के बगैर हरगिज माफ नहीं करेगा। अल्लाह ताला ने सूरह निसा की आयत नंबर 48 में फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, बेशक अल्लाह ताला इस बात को नहीं बख्शता कि उसके साथ शिर्क किया जाए। यानी अल्लाह ताला उस शख्स को हरगिज नहीं बख्शेगा जिसने अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा मान लिया या अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा करने लगा। इसी तरह अल्लाह उस शख्स को भी नहीं बख्शेगा जिसने कुफ्र किया, यानी जो जरूरी बातें जो दीन का हिस्सा है उनमें से किसी बात का इनकार किया, जैसे नमाज, रोजा, ज़कात और हज फर्ज है। अब अगर कोई इनके फर्ज होने का इनकार करता है तो ये कुफ्र है। या कोई शख्स किसी भी नबी की शान में गुस्ताखी करता है या अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी करता है या हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी ना माने या कुरान को अल्लाह का कलाम ना समझे या कुरान में शक करे, तो ये भी कुफ्र है। याद रखें, बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा शिर्क है और शिर्क के हवाले से अल्लाह ताला फरमाता है कि वो कभी भी उसे माफ नहीं करेगा जिसने शिर्क किया। लेकिन कुफ्र और शिर्क के अलावा जो गुनाह है, अल्लाह ताला चाहेगा तो अपने फजल और करम से माफ कर देगा। आज दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो अलग अलग तरह के बुतों और मूर्तियों की पूजा करते हैं और उनका पूजने का तरीका भी एक दूसरे से अलग होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया में बुत परस्ती और मूर्तियों की पूजा की शुरुआत कैसे हुई और सबसे पहले किसने बुत परस्ती की? मूर्तियों की पूजा के इस सवाल का जवाब जानने से पहले यह जानना जरूरी है कि बुत परस्ती क्या है। बुत परस्ती ये है कि लोग किसी आदमी या किसी चीज की जाहिरी शक्लो सूरत लकड़ी, पत्थर या मिट्टी वगैरह से बनाकर उसे अपना खुदा मान लेते हैं और उनको खुश करने के लिए उनकी इबादत और पूजा करते हैं। बुत परस्ती की शुरुआत कब और कैसे हुई, इसकी बिल्कुल सही तारीख और ज़माना फिक्स करना मुश्किल है। कुछ लोगों का मानना यह है कि बुत परस्ती की शुरुआत
حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل سے ہوئی تھی۔ اس طرح کہ جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو اقلیمہ سے شادی کے مسئلے پر قتل کر دیا تو حضرت آدم علیہ السلام کو بڑا دکھ اور رنج ہوا اور انہوں نے قابیل کو اپنے گھر سے نکال دیا۔ قابیل اقلیمہ کو لے کر گھر سے نکل گیا۔ اب اس کے پاس ابلیس آیا اور اس کو سمجھایا کہ حابیل کی قربانی اللہ کی بارگاہ میں اس لیے قبول ہوئی تھی کیونکہ وہ بتوں کی پوجا کرتا تھا، لہٰذا تم بھی بت پرستی یعنی بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دو، تمہاری بھی قربانی قبول ہو جائے گی۔ یہی سے بت پرستی کی شروعات ہوئی۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ بت پرستی اور مورتی پوجا کی شروعات طوفان نوح سے پہلے ہو چکی تھی، لیکن یہ کتنا پہلے شروع ہوئی اس کا صحیح علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے۔ جیسا کہ علامہ محمد بن کعب فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے سورہ نوح کی آیت نمبر 23 میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے بت پرستی کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم نے کہا، ہرگز نہ چھوڑنا اپنے خداؤں کو اور ہرگز نہ چھوڑنا ود، سوا، یغوث اور نصر کو۔ یہی وہ 5 بت تھے جن کی پوجا سے دنیا میں بت پرستی کی شروعات ہوئی۔ ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے ان بتوں کے نام ہیں جنہیں وہ پوجتے تھے۔ ان لوگوں کے بت تو بہت تھے مگر یہ 5 بت ان کے نزدیک بڑی عزت اور عظمت والے تھے، اس لیے خاص طور پر ان 5 بتوں کا ذکر یہاں کیا گیا ہے۔ ود بت مرد کی شکل پر تھا، سوا عورت کی شکل میں تھا، یغوث شیر کی صورت میں تھا، یعوق گھوڑے کی صورت میں تھا اور نصر گدھ کی شکل میں تھا۔ علامہ محمد بن کعب فرماتے ہیں کہ ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کے نام تھے۔ یہ لوگ بہت عبادت گزار تھے۔ جب ان میں سے ایک شخص کا انتقال ہوا تو لوگ اس پر بہت غمگین ہوئے۔ یہ حال دیکھ کر شیطان انسانی شکل میں ان کے پاس آیا اور کہا، تم اپنے ساتھی کے انتقال پر غمزدہ ہو؟ لوگوں نے جواب دیا، ہاں۔ شیطان نے کہا، کیا میں تمہارے لیے ایسی تصویر یا مورتی بنا دوں جسے تم نماز پڑھتے وقت اپنے سامنے رکھ سکو؟ جب تم اسے دیکھو گے تو وہ ساتھی تمہیں یاد آئے گا اور تمہارے دل کو سکون نصیب ہوگا۔ لوگوں نے کہا، ہمیں یہ پسند نہیں کہ نماز پڑھتے وقت ہمارے سامنے کوئی ایسی چیز ہو۔ شیطان نے کہا، تو پھر تم اسے مسجد کے آخری کونے میں رکھ دو۔ لوگوں نے کہا، ہاں یہ ٹھیک ہے۔ چنانچہ شیطان نے ان کے لیے تصویر بنا دی اور جب 5 کا انتقال ہو گیا تو شیطان نے سب کی تصویریں اور مورتیاں بنا کر مسجد کے کونے میں رکھ دی۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت چھوڑ کر ان تصویروں اور مورتیوں کی پوجا شروع کر دی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا، جنہوں نے ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے اور اس کی عبادت کی طرف بلایا۔ ایک دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ پہلا نام یعنی ود اصل میں یہ حضرت شیس علیہ السلام کا نام تھا اور بعد کے 4 نام حضرت شیس علیہ السلام کے لڑکوں کے تھے۔ علامہ ابن کثیر نے فرمایا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی کل 40 اولادیں تھیں، جن میں 20 لڑکے اور 20 لڑکیاں شامل تھیں، جن میں ایک شیس علیہ السلام بھی تھے جن کا پہلا نام ود تھا۔ باقی 4 حضرت شیس علیہ السلام کی اولادیں تھیں، سوا، یوس، اوک اور نصر۔ کئی علماء کرام کا ماننا ہے کہ دنیا میں بت پرستی اور مورتی پوجا کی شروعات حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے ہوئی۔ علامہ ابن کثیر کا یہ کہنا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں 5 اللہ کے ولی تھے جو پچھلے نبیوں اور حضرت نوح علیہ السلام کے دین پر تھے۔ یہ بزرگ لوگ اپنے خاندان اور اپنے شہر میں بہت چہیتے اور پیارے تھے۔ جب ان بزرگوں کا ایک کے بعد دوسرے کا انتقال ہو گیا
تو ان کے خاندان والے اور شہر کے لوگ بہت ہی غمگین ہو گئے اور رنج اور تکلیف میں ڈوبے رہنے لگے۔ ایک دن جب ان کے خاندان والے ان کی یادوں میں کھوئے ہوئے تھے تو ابلیس نے ایک بزرگ کی بھیس بدل کر ان کے پاس آیا اور کہا کہ تمہارے درد کی دوا میرے پاس موجود ہے۔ ان لوگوں نے ابلیس سے کہا کہ وہ کیا دوا ہے؟ ابلیس نے مشورہ دیا کہ اپنے 5 بزرگوں کی تصویریں اور مورتیاں بنا لو اور ان کو ان کے بیٹھنے کی جگہ میں رکھ دو۔ اس نے کہا جب تم ان تصویروں اور مورتیوں کو دیکھو گے تو تمہارے دل کا درد کم ہوگا۔ چنانچہ قبیلے والے اور شہر والے ابلیس کے جھانسے میں آ گئے اور انہوں نے 5 تصویریں اور مورتیاں بنا ڈالی۔ صبح شام وہ لوگ ان کی زیارت کرتے مگر ان کی عبادت نہیں کرتے تھے۔ ان تصویروں کا نام بھی انہوں نے الگ الگ رکھا تھا۔ سورہ نوح کی آیت نمبر 23 میں جن بتوں کا ذکر ہے وہ یہی 5 بت ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ جن 5 بتوں کا ذکر سورہ نوح میں موجود ہے یہ اصل میں ان 5 بزرگوں کی تصویریں اور ان کی مورتیاں تھیں، اور انہی بزرگوں کے نام پر ان تصویروں اور مورتیوں کا نام رکھ دیا گیا تھا۔ لوگ ان کی زیارت بھی کرتے تھے۔ یہ زیارت کا سلسلہ چلتا رہا۔ پھر جب ایک نسل ختم ہو گئی اور دوسری نسل وجود میں آئی تو انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ تصویریں اصل میں انسانوں کی ہیں۔ چنانچہ ابلیس نے ان کو یہ پٹی پڑھائی کہ یہ تمہارے معبود ہیں، تم انہی سے اپنی ضرورت کے مطابق چیزیں مانگ سکتے ہو۔ لوگ ان پر پھول اور مالے چڑھانے لگے۔ جب وہ تصویریں پرانی ہو گئی تو شیطان کے مشورے پر ان کی شکل کے بڑے بڑے بت بنا لیے گئے۔ اس طرح دنیا میں بت پرستی اور بتوں کی پوجا عام ہو گئی۔ پھر دھیرے دھیرے بتوں کے ساتھ ساتھ دوسری چیزوں کی بھی پوجا ہونے لگی۔ سورہ انعام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے زمانے تک چاند، سورج اور ستاروں کی بھی پوجا شروع ہو چکی تھی۔ پھر جو زمانہ آگے بڑھتا گیا نئے نئے معبود بھی پیدا ہوتے گئے۔ خود انسانوں ہی میں بہت سارے لوگوں نے خدا ہونے کا دعویٰ کر دیا، جیسے کہ قرآن کریم میں نمرود اور فرعون کے بارے میں آتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو خدا مان لیا تھا اور اپنی پوجا کرواتے تھے۔ پھر اتنے بت اور اس طرح بت وجود میں آئے کہ آج ہمارے ملک ہندوستان کے اندر بے شمار دیوی دیوتا موجود ہیں جن کی پوجا یہاں کے وہ لوگ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو ہندو اور سناتن کہتے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ پھر بنی اسرائیل نے اپنے نبیوں کو ہی خدا کہنا شروع کر دیا، جیسا کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 سے پتہ چلتا ہے کہ بنی اسرائیل نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا اور اس کا شریک سمجھ لیا تھا۔ پھر جب موسیٰ علیہ السلام کا دور آیا تو اس میں بھی بت پرستی کو بڑھاوا ملا۔ چنانچہ سامری جادوگر نے بچھڑے کی عبادت شروع کر دی، جیسا کہ سورہ طٰہٰ میں موجود ہے، اور یہیں سے گائے کی پوجا کی شروعات ہوتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بعد جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور آیا اور انہیں آسمان پر اٹھا لیا گیا تو ان کی قوم نے 3 خدا مان لیے، ایک اللہ تعالی، دوسرا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تیسرا حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہے۔ یہ تذکرہ ان قوموں کے بارے میں ہے جن کا ذکر قرآن اور حدیث اور اسلامک اتہاس میں ہے، لیکن دنیا میں آج بہت ساری ایسی قومیں موجود ہیں جن کا ذکر قرآن، حدیث اور اسلامک اتہاس میں نہیں ہے۔ لیکن وہاں بھی یہ کہنا درست ہوگا کہ اصل بت پرستی جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے شروع ہوئی تھی وہی پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ آج دنیا میں جتنی بھی بت پرست قومیں موجود ہیں، اگر ان کے اتہاس کو پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ جس کو وہ خدا سمجھ کر پوجا کر رہے ہیں وہ آج سے کئی 100 سال پہلے ایک انسان ہی تھا۔ جیسا کہ آپ دیکھیں ہندوستان کے اندر ہندو لوگ جو اپنے آپ کو سناتنی کہتے ہیں، راجہ دشرتھ کے بیٹے رام چندر جی کو اپنے سب سے بڑے خیالی خدا وشنو کا 7واں اوتار اور اس کا جسم مانتے ہیں۔ اسی طرح بدھسٹ
गौतम बुद्ध को हिदायत का सरचश्मा मानते हैं, सिख गुरु नानक की पैरवी करते हैं और यही वे हक समझते हैं। यहूदी और ईसाई अपने नबियों को खुदा का शरीक समझते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि अरब के अंदर और उसके बाद उस खानाए काबा में जो अल्लाह की इबादत के लिए बनाया गया था, बुत परस्ती और मूर्ति पूजा की शुरुआत कैसे हुई। तो ये बात जहन में याद रहे कि अरब के लोग हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तबलीग की वजह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के मानने वाले थे, लेकिन धीरे धीरे उन लोगों ने दीन इब्राहिमी का एक बड़ा हिस्सा भुला दिया और नतीजे में बुत परस्ती ने उनके दिलों में जगह बना ली। वाकया ये है कि अमर बिन लहे कबीला बनी खुजा का सरदार था। इसकी परवरिश दीनी लिहाज से हुई थी और लोग उसे मानते थे और उसकी पैरवी करते थे। एक मर्तबा अमर बिन लहे ने मुल्क शाम के सफर के दौरान लोगों को बुतों की पूजा करते हुए देखा। चूंकि मुल्क शाम अंबिया इकराम की सरजमीन मानी जाती है, तो जब अमर बिन लहे ने वहां बुत परस्ती देखी, उसने उसे बरहक समझा और अपने साथ हवल बुत को लेकर अरब आ गया और उसे खानाए काबा के अंदर रख दिया। चूंकि अमर बिन लहे को दीनी लीडर माना जाता था, इस वजह से लोग उसकी बातों पर चलते थे और उसकी बातों को मानते थे। इसलिए मक्का के लोग और फिर धीरे धीरे अरब के सारे लोगों ने बुत परस्ती को अपना लिया। अरब के लोग बुतों को खुदा के मकबूल बंदे और खुदा के अंडर काम करने वाले समझकर उनकी इबादत करने लगे। वो लोग उन बुतों से मन्नत मांगते और समझते कि वो खुदा ही की तरह उनके मददगार हैं। हवल इंसान की शक्ल में था और मक्का वाले उसे सबसे बड़ा और अहम बुत मानते थे। हवल का दायां हाथ टूटा हुआ था, जिसे मक्का वालों ने सोने का हाथ बनवा कर लगवा दिया था। हवल के अलावा अरब के पुराने बुतों में से मनात बुत है और फिर ताइफ में लात और उसके बाद वादिये नखला में उज्जा नामी बुत वजूद में आया। ये तीनों बुत अरब के बहुत ही बड़े बुत माने जाते थे। उसके बाद हिजाज की सरजमीन में हर जगह बुत और बुत परस्ती और शिर्क ने कदम जमा लिया। बुखारी शरीफ में है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जो बुत हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम में पूजे जाते थे, उन्हीं को बाद में अरब वालों ने अपने लिए खुदा बना लिया। चुनांचे वद बुत कबीलाए बनी कल्ब का बुत था, सुआ कबीलाए बनी हुजैल का बुत था, यूस कबीलाए बनी मुराद का बुत था, फिर कबीलाए बनी गुतैफ का हो गया। उक कबीलाए हमदान का बुत था और नस्र हिमयर का बुत था। यानी कबीले के लोगों ने इन बुतों को अपने लिए खास कर लिया था। आगे हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि ये वद, सुआ, यूस, उक और नस्र हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के नेक आदमियों के नाम हैं। जब वो लोग इंतकाल कर गए तो शैतान ने उनके दिलों में ये बात डाली कि जिन जगहों पर वो अल्लाह वाले बैठा करते थे, वहां उनकी मूर्तियां बनाकर रख दो और उन बुतों के नाम भी उन नेक लोगों के नाम पर ही रख दो। लोगों ने अकीदत और मोहब्बत के तौर पर ऐसा कर दिया, लेकिन उनकी पूजा नहीं करते थे। जब वो लोग दुनिया से चले गए और इल्म भी कम हो गया, तो उन मूर्तियों की पूजा होने लगी। और कुछ लोग कहते हैं कि अरब वालों तक वो बुत नहीं पहुंचे, बल्कि उन बुतों के नाम उन तक पहुंचे और अरब वालों ने उन बुतों के नाम पर बुत बना लिए और उनकी पूजा करने लगे। क्योंकि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान के जमाने में दुनिया तहस नहस हो गई थी, तो फिर ये बुत किस तरह बाकी रह सकते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि अमर बिन लहे के अंदर एक जिन था, जिसने उसे जद्दा में हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौमों के दफन किए हुए बुतों यानी वद, सुआ, यूस, उक और नस्र के बारे में बताया। चुनांचे अमर बिन लहे उन बुतों को निकाल लाया और हज के दिनों में उन्हें अलग अलग कबीलों के हवाले किया। इस तरह हर कबीले और हर घर का अपना अपना बुत हो गया। जमानाए जाहिलियत में सफा और मरवा पर भी दो बुत रखे गए। सफा पर जो बुत था उसका नाम इसफ और मरवा पर जो था उसका नाम नाइला था। मस्जिद हराम में इसी तरह बुतों का एक रिवाज चला
اور عرب کے اندر اور مسجد حرام میں بیت اللہ شریف کے آس پاس 360 بت رکھ دیے گئے۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو سارے سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو سمجھ میں آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں بھی ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ تو دوستو، ملیں گے انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔